अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद हारून और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। दोस्तों, हमारे बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर वीडियो देखते हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने वीडियो के टाइटल से अंदाज़ा लगा लिया कि आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को आपने शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखना है। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, हमने अपने बड़े बूढ़ों से सुन रखा है, बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि जब मगरिब का वक्त होता है या मगरिब की अज़ान का वक्त होता है तो कहा जाता है कि बच्चों को घर के अंदर बुला लो और दरवाज़े बंद कर दो। अगर बच्चे छत पर हैं तो भी उनको नीचे बुला लो, उनको ऊपर ना जाने दें, बाहर ना निकलने दें, दरवाज़ों को बंद कर दो। तो ये हम शुरू से सुनते आ रहे हैं। आपने देखा है कि हम इस चीज़ को बचपन से इस चीज़ के बारे में सुनते आ रहे हैं। तो क्या कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों है, कि क्या वजह है कि हमें मगरिब के वक्त जो है वो हमें बाहर जाने से या ऊपर जाने से रोका जाता है? तो क्या इसके पीछे क्या ये सिर्फ़ एक वहम है या इसके पीछे कोई सच्ची हकीकत है? तो आज की इस वीडियो में हम इस्लाम और साइंस की रोशनी में इस हकीकत से पर्दा उठाएंगे और देखेंगे कि इसके पीछे हकीकत क्या है और साइंस इसके बारे में क्या कहती है और हमारा प्यारा दीन इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वीडियो को आखिरी सेकंड तक लाजमी देखिएगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि आज इस वीडियो में आपको ऐसी बातें आप जानने वाले हैं जो शायद मे भी आप इससे पहले नहीं जानते थे। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस्लाम की। आज से 1400 साल पहले हमारे प्यारे नबी खातमुल नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को वाज़ेह फरमा दिया। सही बुखारी की हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रात का अंधेरा छा जाए या शाम हो जाए तो अपने बच्चों को रोक लो, क्योंकि उस वक्त शयातीन फैलते हैं। दोस्तों, इस हदीस मुबारक से इस बात का वाज़ेह पता चलता है कि मगरिब के वक्त पूरी दुनिया में ऐसी तब्दीली वाक़या होती है जो आम आँख से नज़र नहीं आती। अब ये तब्दीली कैसी होती है कि देखें कि कुछ ऐसे शयातीन और जिन्नात होते हैं जिनको दिन में वो कैद होते हैं, आप कह सकते हैं कि, और सुनसान जगहों पर छुपे होते हैं, और जैसे ही रात होती है और तो अंधेरा छाता है तो वो फैलना शुरू कर देते हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर। तो इसलिए इस हदीस मुबारक से भी हमें पता चलता है कि हमारा दीन इस्लाम भी इस चीज़ को वाज़ेह तलकीन करता है, ताकीद भी करता है कि हमें मगरिब के वक्त ऐसी जगहों पर जाने से परहेज़ करना चाहिए। दोस्तों, अब आते हैं साइंस की तरफ। तो बहुत से हमारे जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि ये सब पुरानी बातें हैं, यानी कि आप कह लें कि ओल्ड थिंकिंग है, पहले ऐसा कुछ होता था या पुराने लोगों की बातें हैं, हकीकत में इसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। तो ऐसा नहीं है। आज भी आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर या टेलीविज़न पर या कहीं पे भी आपको इस तरह के अनआइडेंटिफाइड इंसिडेंट के बारे में जब आप सुनते हैं तो आप देखते हैं कि इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। तो जब हम सोचते हैं या सुनते हैं या टीवी पर देखते हैं उसको, तो हमारे लिए वो बड़ा एक अजीब होता है कि ये ऐसा क्या हुआ या क्यों हुआ। तो इसी तरह के जो इंसिडेंट होते हैं वो इन्हीं की वजह से होते हैं। कुछ ऐसे हादसात जो कि इन हालात के अंदर भी आप कह सकते हैं कि वाक़या हो सकते हैं कि जिससे हमें इस्लाम ने मना फरमाया है। लेकिन मॉडर्न साइंस और बायोलॉजी इसके बारे में क्या कहती है? साइंस के मुताबिक जैसे ही सूरज डूबता है तो पूरी जो आप कह लें दुनिया का एटमॉस्फेयर यानी कि माहौल है, साइंस कहती है कि वो बदल जाता है। अब ये कैसे बदलता है, इसके बारे में मज़ीद साइंस की तहकीक के मुताबिक कि सूरज की रोशनी में अल्ट्रा वायलेट रेज़ होती हैं, जैसे कि हमने साइंस में भी बच्चे पढ़ते हैं, हमने बुक्स में पढ़ा है कि अल्ट्रा वायलेट रेज़ होती हैं। जब तक सूरज की रोशनी होती है तो वो अल्ट्रा वायलेट रेज़ जो होती हैं वो ज़मीन तक आती रहती हैं। अब ये करती क्या हैं? ये हमारे लिए एक नेचुरल सैनिटाइज़र्स का काम करती हैं, नेचुरल सैनिटाइज़र का काम करती हैं। ये भी हम बुक्स में पढ़ चुके हैं। ये प्रोटेक्ट करती हैं। अब इसका काम क्या होता है कि ये बैक्टीरिया को और नेगेटिव जो आप कह लें कि एनर्जीज़ होती हैं उनको दबा कर रखती हैं, उनको रोकती हैं, उनके ख़िलाफ़ आप कह लें कि आप एक रेजिस्टेंस करती हैं ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में, या बैक्टीरिया हो चाहे वो नेगेटिव एक्टिविटी हो। तो ये हम पढ़ते आ रहे हैं शुरू से कि ये जो अल्ट्रा वायलेट रेज़ होती हैं ये प्रोटेक्ट करती हैं हमें। तो जैसे ही सूरज आप देखते हैं कि डूबता है या ग़ुरूब हो जाता है जिसे कहते हैं, तो अंधेरा छा जाता है, तो ये अल्ट्रा वायलेट रेज़ ख़त्म हो जाती हैं। तो वो तमाम इस तरह के जो क्रिएचर्स आप कह लें हैं, चाहे वो शयातीन हैं, जिन्नात हैं, तो जो कि रात के वक्त निकलते हैं और वो इनको प्रोटेक्ट करती हैं
اندھیرا جو ہے وہ ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ انسان کو پروٹیکٹ کرنے والی جو ریز ہوتی ہیں وہ سورج کے ساتھ ہوتی ہیں، تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ مغرب کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت سورج کی جو الٹرا وائلٹ ریز ہوتی ہیں وہ آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر پا رہی ہوتی، تو اور جو اس طرح کی جو مخلوقات ہوتی ہیں، جو بری مخلوقات ہوتی ہیں، جنات ہوتے ہیں اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں، تو جب وہ پھیلتی ہیں تو یہ ان کو پروٹیکٹ کرتی ہیں، ان کی پاور کو انکریز کرتی ہیں، کیونکہ وہ اندھیرے میں دیکھتے ہیں۔ جیسے کہ میں پہلے بھی ابھی آپ کو بتایا کہ وہ روشنی کے اندر جو چھپے ہوئے ہوتے ہیں مختلف ایسی جگہوں پر، سنسان جگہوں پر، ایسے ویرانوں میں، یا جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کئی جگہوں پر جانے سے منع کیا جاتا ہے کہ ایسے گھر جو بند پڑے ہوں وہاں پر جانا، وہاں پر اکثر ان کا بسیرا ہوتا ہے، یہ وہاں پر چھپے ہوتے ہیں۔ تو جیسے ہی رات ہوتی ہے تو یہ پھیلنا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو پاور ملنا یا ان کو انرجی ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ دوستو سائنس کا کہنا ہے کہ اندھیرا ہوتے ہی ہمارے دماغ میں میلاٹونن نام کا ایک ہارمون بنتا ہے۔ اب یہ ہارمون ہمیں سست کرتا ہے، یعنی کہ ہماری جو انرجی ہے وہ کم ہوتی ہے، جبکہ ان مخلوقات کی انرجی بڑھتی ہے جو اندھیرے میں دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ وہ تمام مخلوقات جو کہ شیاطین ہوں، جنات ہوں، یا وہ تمام جانور وغیرہ وہ بھی جو راتوں کو اڑتے ہیں، تو ان تمام کی جو آپ کہہ لیں کہ جو سننے کی، دیکھنے کی جو طاقت ہے وہ رات میں بڑھتی ہے انسانوں کی نسبت، کیونکہ جس طرح کہ سائنس کے مطابق ہمارا سسٹم سلو ہو جاتا ہے دماغ کا، تو ہم سست ہو جاتے ہیں اور یہ ان کی دیکھنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ تو لہٰذا یہ بھی وجہ ہے کہ سائنس بھی اس چیز کو، فیکٹ کو مانتی ہے کہ مغرب کے بعد بیجا باہر نکلنا یا اس وقت میں کسی ایک جگہ پر فی الحال رک جانا کچھ وقت کے لیے، جو کہ کہا جاتا ہے اس کے بعد اگر آپ سفر کر لیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ دوستو اس دنیا میں ہزاروں ایسے قصے ہیں جہاں لوگوں نے سنسان راستوں، پرانے درختوں اور خالی گھروں میں مختلف عجیب و غریب جو ہے وہ چیزیں محسوس کیں۔ یہ ایک کامن فیکٹ ہے، اکثر آپ دیکھتے ہیں، چاہے وہ ٹی وی میں بھی، ہم سوشل میڈیا پہ بھی دیکھتے ہیں، اور ہم بڑا اس چیز کو شاید یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہوگا، لیکن یہ ہر چیز جھوٹ نہیں ہے، یہ حقیقت پر بھی مبنی ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسی چیزیں جو کہ اس طرح ویران ہوں، جس طرح ابھی ہم نے اس ویڈیو میں شروع میں بھی اس چیز کو کہا کہ جو چیز ویران ہوتی ہے اور خالی ہوتی ہے اور ایک عرصہ خالی رہتی ہے، تو وہاں پر اس طرح کی چیزوں کا بسیرا ہو سکتا ہے، تو لہٰذا ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے ایسی جگہوں پر جو کہ اتنے عرصے سے بند ہوں، یا جن چیزوں کے بارے میں اگر کچھ سنا ہو تو ہمیں تھوڑا سا اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، اور اس وقت میں کوشش کرنی چاہیے کہ اس وقت وہاں پر، یعنی کہ مغرب کے وقت وہاں پر نہ جایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین بہت سے ہمارے ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ مغرب کے وقت سفر کرتے ہیں، تو اکثر وہ اس چیز کو فیل کرتے ہیں کہ جب وہ جا رہے ہوتے ہیں تو ان کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہے، ان کے کوئی پیچھے ہے، یا اکثر ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ جیسے کہ ان کے دماغ پر کوئی بھاری پن آ جاتا ہے، یعنی کہ ان کا دماغ بھاری ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ کچھ ایسی جگہیں ہوتی ہیں، یعنی کہ ہر جگہ نہیں ہوتی، یعنی کہ کچھ ایسی جگہیں جو پرومننٹ ہو جاتی ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ فلاں جگہ پر اس طرح کا کچھ ہے، تو ایسی جگہ کو خصوصاً اوائڈ کرنا چاہیے، خاص کر اس موقع پر، یعنی کہ مغرب کے موقع پر، یعنی کہ جب اس ٹائم پر جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں اس جگہ پر رکنا نہیں چاہیے، ہمیں وہاں پر چلتے جانا چاہیے، وہاں سے چلے جانا چاہیے۔ دوستو یہاں پر اویئرنیس یعنی شعور بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہمارے دین نے ہمیں اس کا حل بھی بتایا ہے، یعنی کہ اگر یہ مشکل ہے، اگر اس طرح کا کبھی ہمیں سچویشن پڑ جائے، یا ہمیں کبھی جانا پڑ جائے، یا ہم رستے میں ہمارے وہ ایسی کوئی رستہ میں ہمیں آ جائے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو سب سے پہلے اس کا حل ہمارے دین نے ہمیں بتایا ہے کہ ہمیں آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لینا چاہیے، اور فوراً وہاں سے جو ہے وہ گزر جانا چاہیے، تو یہ لازمی کریں۔ ویسے بھی ہمیں گھر سے باہر جاتے ہوئے آیت الکرسی اور چاروں کل کو اپنے پر پھونک لینا چاہیے، تو ہمیں ہمارے دین نے اس کا حل بتایا ہے۔ یہ آپ بچوں کو بھی سکھائیں، اور بچوں پر بھی پڑھ کر پھونکا کریں جب وہ جاتے ہیں، تو یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اور جو پرانے درخت ہوتے ہیں، خاص کر پرانے درخت اور کچرے کے ڈھیر پر مت رکیں، یعنی کہ اگر شام کا اس طرح کا مغرب کا وقت ہو تو ایسی جگہوں پر رکنے سے گریز کریں، وہاں نہ رکیں، فوری وہاں سے گزر جائیں، اور چاروں کل اور آیت الکرسی لازمی آپ پڑھ کر اپنے پر پھونک لیں۔ تو دوستو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اسلام ہو یا سائنس، دونوں اس بات کو مانتے ہیں کہ مغرب کا وقت جو ہے اس میں ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ ضروری یہ ہے کہ ہم اس میں احتیاط کریں۔ یہ ایسا وقت ہوتا ہے جس میں دنیا کا نظام بدلتا ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کا ایٹماسفیئر بدلتا ہے، تو ضروری ہے کہ ہم اس میں احتیاط کریں، اور اس حقیقت کو، یہ کوئی وہم نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔
اور اس سے ہم عذاب اور پریشانیوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا ضروری ہے کہ ہم مغرب کے وقت احتیاط سے کام لیں اور احتیاط کریں۔ تو دوستو یہ میری آج کی ویڈیو تھی۔ آپ کو میری یہ انفارمیٹیو ویڈیو کیسی لگی آپ نے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی اس کو شیئر کریں۔ اور آپ کے ساتھ اگر کبھی یا آپ کے کسی دوست کے ساتھ کبھی کوئی انسیڈنٹ اس طرح کا واقعہ ہوا ہو یا آپ نے سنا ہو تو وہ بھی مجھے آپ نے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو میں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔